बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। पाकिस्तान की सियासत में एक अजीब सी हलचल है और बिलखसूस जब से इलेक्शन की अनाउंसमेंट हुई है उसके बाद पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं उनके अंदर ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी, इनके अंदर हम कोई वो हलचल नहीं देख रहे जिस तरह से पहले या तो उस फैसले का खैर मकदम किया जाता था और या फिर उससे इख्तलाफ किया जाता था। लेकिन इस फैसले के बाद जो है वो सियासी जमातें खामोश नज़र आ रही हैं। और उनकी खामोशी जो है वो एक सवाल रखती है। सवाल ये है कि क्या बेल्ट पेपर पर बल्ले का निशान होगा या नहीं होगा। यानी इलेक्शन की अनाउंसमेंट हो गई, आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये केस ज़ेर समात रहा और इसी पर बहस भी होती रही। इस पर जवाब तलब किया गया था इलेक्शन कमीशन से। उन्होंने कहा कि सदर पाकिस्तान की तरफ से 8 फरवरी जो है वो फाइनल कर दी गई है तारीख। और याद रहे ये वही चीफ इलेक्शन कमीशन है, ये वही मुस्लिम लीग नून गवर्नमेंट है जो कहती थी कि जो सदर पाकिस्तान है उनके पास इंतखाबात के हवाले से फ़ैसला करने का इख्तियार भी नहीं है। यानी ये कंडीशन थी कल तक, और आज उनकी दी हुई डेट पर उन्होंने न सिर्फ उस पर नोटिफिकेशन जारी किया है बल्कि 8 फरवरी को आम इंतखाबात मुनक्कद करने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का आर्डर एट द एंड आ चुका है। लेकिन यहाँ पर कुछ चंद एक सवालात हैं। सवालात कुछ इस तरह के हैं कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाना ये आइन कहता है, कानून कहता है, और जिस किसी भी रियासत के अंदर जो उसकी अदालतें होती हैं उनका काम वहाँ के आइन और कानून की इम्प्लीमेंटेशन करवाना होता है, ना कि ये कहना कि जिस तरह से आज चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट काजी फ़ायद ईसा साहब ने भी कहा कि जी मैं 90 दिन से ज़्यादा की हुकूमतें हैं लेकिन मैं उसको खुशी से बर्दाश्त कर रहा हूँ। भाई आइन और कानून इजाज़त नहीं देता, आप किस रूह से उसको बर्दाश्त कर रहे हैं। यानी आपके पास केस लगता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से, इलेक्शन के हवाले से, और आप उस पर सवाल करते हैं कि जी सदर अलवी साहब ने कहा है कि इमरान खान मेरा लीडर है। केस लगता है 2019 का धरना केस फैज़ाबाद का, और उस पर आप रिमार्क्स देते हैं कि जी वो 2014 में जो धरना हुआ था और डॉक्टर कादरी साहब कनाडा से आए थे और कनाडा से टिकट करवाई थी और ये हुआ था और वो हुआ था। यानी इररेलेवेंट क्वेश्चन। इतने बड़े मनसब पर बैठकर जब आप किसी जिम्मेदारी पर बैठते हैं, इतने बड़े मनसब पर बैठते हैं, तो आपको ज़ाती बुग़्ज़, ज़ाती इनाद, ज़ाती अदावत को बहुत पीछे छोड़ना पड़ता है। क्योंकि जो इज़्ज़त ओहदे की होती है वो उस पर बैठे वो बंदे की नहीं होती, वो उस ओहदे की होती है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की अगर रिस्पेक्ट है तो वो उस ओहदे की रिस्पेक्ट है। जो मकाम दिया जाता है उस बंदे को, जो उसको मनसब दिया जाता है, उसका हया होता है, उसी का एहतराम होता है। तो इतने बड़े मनसब पर बैठकर इररेलेवेंट गुफ्तगू करने की बजाय अगर हम वाकई जिस तरह काजी साहब के बारे में मशहूर था कि वो आइन और कानून का बड़ा प्रचार करने वाले हैं, और वैसे भी जब से इमरान खान साहब की गवर्नमेंट गई है आइन और कानून के प्रचार करने वालों के चेहरों से कुछ इस तरह से नकाब उतरे हैं कि वो चेहरे शायद कहीं दिखाने के काबिल भी नहीं रहे। यानी इस सिचुएशन में जो इंतखाबात के हवाले से केस था उसको फाइनली जो है वो 8 फरवरी करवाने का हुक्म दे दिया गया है। अब देखते हैं कि इस बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात को कितना माना जाता है और या पहले की तरह बेतौकीरी की जाती है और हवा में उड़ा दिया जाता है। लेकिन वो सवाल वहीं पर कायम है कि क्या 90 दिन के अंदर इलेक्शन ना करवाना, इलेक्शन को आगे बढ़ाना आइन की बेतौकीरी नहीं है? क्या कानून की पामाली नहीं है? क्या सुप्रीम कोर्ट की तौहीन नहीं है? अगर है तो उसका सज़ा का मुस्तहिक कौन है? क्या किसी को सज़ा मिलेगी या हमेशा की तरह नज़रिया ज़रूरत इस बार भी जीता नज़र आ रहा है? और लगता यही है कि शायद नज़रिया ज़रूरत इस बार भी जीत जाएगा, क्योंकि जिधर ताकत होती है उधर ही फैसले होते हैं। उन्हीं के घर की ही आइन और कानून बांधी होते हैं, उन्हीं के अहकामात की जो है बजाआवरी होती है, उन्हीं को फैसिलिटेट किया जाता है, उन्हीं को अकोमोडेट किया जाता है। अब इस पे हमने देखना है कि पंजाब और KPK में जो हुकूमत इस वक्त गैर आइनी गैर जमहूरी है, इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान क्या एक्शन लेते हैं। क्या उनको इस चीज़ की करार वाक़ई सज़ा मिलती है जो 90 दिन के लिए केयर टेकर सेटअप आया था और उन्होंने आकर मुकम्मल चीज़ों पर कब्ज़ा किया हुआ है, सरकारी वसाइल पर कब्ज़ा किया हुआ है। आज एक तस्वीर आप स्क्रीन पर देखें, इंतहाई शर्मनाक तस्वीर। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी साहब जो कब्रिस्तान गए अपने ससुर की कब्र पर फातिहा पढ़ने, और वहाँ पर उन्होंने रेड कारपेट डलवाया है। भाई तुम्हारे बाप का पैसा है। यानी इतने बेदरेग इस्तेमाल सरकारी वसाइल का और आवाम के टैक्सों के पैसों का बेदरेग इस्तेमाल, और जिस तरह से उनको इस्तेमाल किया जा रहा है,
جس طرح سے اڑایا جا رہا ہے، جس طرح سے بجٹس کے حوالے سے 5 ارب کے منصوبوں کو 19 ارب تک لے جایا جا رہا ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ ملک ہمیشہ سے اسی کی طرح جاگیرداروں کی، مافیاز کی لونڈی بن کے رہے گا؟ کیا اس کے تمام تر وسائل جو عام آدمی، غریب آدمی اپنے ٹیکس کے پیسے دے کر ان اداروں کو پالتا ہے، کیا ان اداروں میں بیٹھے ہوئے حکمران، کیا ان اداروں کے سربراہان اسی طرح سے عوام کے ٹیکس کے پیسے کی بے توقیری کرتے رہیں گے؟ کیا اسی طرح سے عوام کے وسائل پر قبضہ ہوتا رہے گا؟ کیا اسی طرح سے نگران وزیر اعلیٰ، ریڈ کارپٹ بچھایا گیا ہے، انہوں نے جانا تھا قبرستان فاتحہ پڑھنے کے لیے، یہ حال ہو گیا ہے؟ یعنی پنجاب کی بہت سے نگران سیٹ اپ ہم نے دیکھے ہیں، لیکن جس طرح سے جو شرمناک کردار محسن نقوی گورنمنٹ نے کیا ہے، آپ دیکھیں پنجاب میں سفاکیت، پنجاب میں درندگی، پنجاب میں بیجا جو ریڈ ہوئے، بیجا چادر چار دیواری کا تقدس پامال ہوا، حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے گھر پر جو ریڈ کیا گیا، جس طرح سے بدتمیزی کی گئی، یعنی جس طرح پورے پنجاب، پورے پاکستان کی سچویشن آپ کے سامنے، خاص طور پر پنجاب پولیس جس کے اوپر پہلے ہی ایک دبا تھا، پہلے ہی وہ سیاسی خدمات سر انجام دینے میں ماہر تھے، مزید آ کر محسن نقوی نے جس طرح سے پنجاب حکومت کے وسائل کو استعمال کیا ہے، اور اب قبرستان جانے کے لیے بھی صاحب کو ریڈ کارپٹ جو ہے وہ چاہیے تھا، اور اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ کس کا پیسہ، اسی عوام کا پیسہ، غریب عوام کے ٹیکس کا پیسہ تھا، لیکن ان کو باپ کی جاگیر سمجھ کر استعمال کرنے والے یہ مافیاز، ان کو کوئی پوچھے گا یا نہیں پوچھے گا؟ کہ یہ تو خیر اپنے کیس ختم کروانے آئے تھے، کیس ختم ہو گئے، عدالتوں نے کہہ دیا جناب، عام اعلان ہو گیا کہ کسی کو کوئی ریلیف چاہیے تو آ جائیں، عدالتیں کھلی ہوئی ہیں، سستا اور فوری انصاف۔ جب بات آتی ہے عمران خان کی تو وہاں پر کوئی ریلیف نہیں ہے، وہاں پر شکنجہ سخت ہے، لیکن جب بات آتی ہے میاں برادران زرداری صاحب اور ان کے پورے حواریوں کی، تو وہاں پر ہمیں آئین اور قانون بھی ہاتھ باندھا کھڑا نظر آتا ہے۔ ساتھ ہم بات کرتے ہیں کہ آج کا دن 3 نومبر، جب پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان پر وزیر آباد میں گولیاں چلتی ہیں، اس کیس کی ایف آئی آر اس وقت تک جب میں آپ سے مخاطب ہوں نہیں ہوئی۔ یعنی آپ پاکستان کے اس نظام کو دیکھ لیں کہ ایک سابق وزیر اعظم، اس کے اوپر گولیاں چلتی ہیں، حملہ ہوتا ہے، لیکن اس وقت تک اس کیس کی کوئی ایف آئی آر درج نہیں ہے، بلکہ جو گولیاں چلانے والا تھا اس کو ریلیز کر دیا گیا ہے۔ اس کی جو پیشیاں عدالت میں ہوتی ہیں وہ آن لائن زوم پہ ہو رہی ہیں، لیکن جس پر حملہ ہوا تھا، جس پر گولیاں چلی تھیں، وہ آج بھی ایک بوگس کیس میں جیل میں پڑے ہوئے ہیں، آج بھی اوپن ٹرائل کی درخواستیں کر رہے ہیں۔ ابھی عمران خان صاحب نے، ان کی لیگل ٹیم نے سپریم کورٹ آف پاکستان سے رابطہ کیا ہے کہ وہ سائفر کیس میں ضمانت کے حوالے سے ضمانت لینا چاہتے ہیں، اس حوالے سے اپنے تحفظات کا بھی جو اظہار کریں گے سپریم کورٹ میں، اور بتائیں کہ سارے کیس کس طرح سے چل رہا ہے، اور بے وقت ایف آئی آر، یعنی یہ کیس، ایک معاملہ جس طرح سے پاکستان کے آئین اور قانون کا جنازہ پاکستان میں نکل چکا ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ختیجہ شاہ کیس، جن کو 5 ماہ پہلے کے ایک ٹویٹ کے کیس میں ایف آئی اے نے جیل سے گرفتار کر لیا ہے۔ یعنی شرم کا مقام ہے کہ ایک خاتون کو 5-6 ماہ پرانے ٹویٹ کو اٹھا کر دہشت گرد ثابت کرنے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے پنجاب کی حکومت کی طرف سے، اور مختلف ادارے جو اس حکومت کے انڈر آتے ہیں ان کی طرف سے جس طرح سے بھونڈی رکھتے ہو رہی ہیں، وہ انتہائی شرمناک اور قابل افسوس ہے۔ آخر میں ہم خبر شامل کریں گے ارشد شریف شہید کے حوالے سے۔ 1 سال مکمل ہو گیا ارشد شریف شہید کو، جب اس ملک سے ناجائز ایف آئی آروں کے سلسلے میں تنگ کیا جا رہا تھا، انہوں نے اپنی عزت بچانے کے لیے یہ ملک چھوڑا، اپنی جان سے پیارا ملک جو تھا، جس کے لیے ہمیشہ سے ارشد شریف آواز بلند کرتے نظر آتے تھے، جس کے لیے ہمیشہ سے ارشد شریف بولتے تھے، لکھتے تھے، اور اس ملک کے لیے ان کا دل دھڑکتا تھا، اس ملک کے لیے ہمیشہ سے ان کی کاوشیں تھیں، شہیدوں کا خاندان تھا۔ جب اس فرزند پاکستان نے بے جا مقدمات سے اکتا کر، تنگ آ کر، اپنی عزت بچا کر پاکستان چھوڑا، اور یہاں پر ان کے خلاف ٹرائل کیا گیا، ان کے خلاف کمپین چلوائی گئی، ان کے خلاف جس طرح سے بوگس مقدمے تھے اسی طرح کے ایک بوگس پراپوگنڈا بنایا گیا اور کہا گیا وہ بھاگ گیا ہے، اور ساتھ ہی مشکوک حالات میں ان کی شہادت ہوئی، اور ان کی ایف آئی آر آج تک جو ہے ایف آئی آر ہی پڑی ہوئی ہے، اس پر کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ لیکن ان کی والدہ نے جو درخواست دی تھی اس پر اس وقت تک ایف آئی آر نہیں کاٹی گئی۔ ابھی کینیا میں ارشد شریف صاحب کے حوالے سے جو ہماری بھابھی ہیں جویریہ صدیق صاحبہ، انہوں نے جو اس پہ کیس دائر کیا ہے، پہلی سماعت کل ہوئی ہے، لیکن اس وقت تک پاکستان میں سپریم کورٹ ہمیں کہیں پر کھڑی نظر نہیں آتی۔ جسٹس عطا بندیال نے 100 موٹو لیا تھا، اور 100 موٹو ایسے ہی تھا جیسے بس لے لیا اور پھینک دیا اور فائلوں کے اندر بند ہو گیا۔ آج تک ارشد شریف شہید کیس کے حوالے سے کوئی پیش رفت
نہیں ہوئی، بلکہ جو JIT کی رپورٹ تھی جس کے اندر یہ نشاندہی کر دی گئی تھی کہ ان کے قتل کے تانے بانے پاکستان میں ملتے ہیں، اس کو بھی اس وقت تک نہ پبلش کیا گیا، نہ کسی کو دکھایا گیا، نہ اس کے اوپر کوئی پیش رفت ہوئی۔ اللہ پاک عرش شریف کے قاتلوں کو ان کے انجام تک پہنچائے، اور اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔